अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अमेरिकन एक हॉलीवुड फिल्मी एक्टर ने ईसाई धर्म को मानने वाली जेमी ब्राउन ने क्यों इस्लाम धर्म को अपनाया, क्या कारण रहा उसके पीछे का, आओ जानते हैं। वालेकुम सिस्टर जेमी ब्राउन, हमारी दावत कबूल करने का बहुत शुक्रिया। टुवर्ड्स इटर्निटी में अपने साथ आपको देखकर हम बहुत खुश हैं। मेरा पहला सवाल ये है कि जेमी ब्राउन कौन है? क्या आप अपनी ज़िंदगी के बारे में हमें मुख्तसरन बता सकती हैं? अस्सलामुअलैकुम। सबसे पहले मुझे दावत देने का शुक्रिया, मैं इस पर बेहद शुक्रगुजार हूँ। मेरा नाम जेमी ब्राउन है, मैं अमेरिकन हूँ और यूनाइटेड स्टेट्स में पली बड़ी। क्रिश्चियन की हैसियत से बल्कि बचपन से ही मैं हमेशा मुख्तलिफ रिलीजन्स में दिलचस्पी लेती थी। इनका क्या मतलब है, ये किसे मानते हैं। और जब ज़रा बड़ी हुई तो चर्च से मेरा वास्ता पड़ा। फिर मैं लॉस एंजलिस गई और हॉलीवुड में काम करती रही। जब मुझे कहीं से कुरान का एक नुस्खा मिला तो उसकी बाद सब कुछ तारीख का हिस्सा ही बन गया। क्या आप हमें अपनी उस ज़िंदगी के बारे में बता सकती हैं जब आप हॉलीवुड में थीं? आप कैसी ज़िंदगी गुजार रही थीं? आपका हॉलीवुड का सफ़र कैसे शुरू हुआ? हॉलीवुड जाने से पहले मैं एक सैलून में बतौर हेयर स्टाइलिस्ट काम कर रही थी और मैंने ग्राफिक डिज़ाइन भी किया था। दरअसल मेरी वालिदा एक कमाल की ग्राफिक आर्टिस्ट हैं। मैं बस फुल टाइम हेयर स्टाइलिस्ट थी और फिर ये सोचकर मैं कैलिफोर्निया गई कि मैं वहाँ पे एक सैलून में ही काम करूँगी। मगर फिर फ़ौरन ही मैं एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में चली गई। हॉलीवुड में हमेशा ये बात कही जाती है कि आप क्या जानते हैं या हम नहीं हैं, आप किससे जानते हैं ये हम है, और ये बिल्कुल सच है। वहाँ मैं अपनी ज़िंदगी की सबसे हैरान कुन शख्सियत से मिली जिसका नाम लीसा बेटवी था। उसने मुझे एक दिन देखा जिस दिन हम मिले थे, कहने लगी, तुम्हें नहीं पता मगर मैं तुम्हारी ज़िंदगी बदलने वाली हूँ। मैं हेयर सैलून से प्रोडक्शन में चली गई और फिर मैंने खुद को एक टीवी शो के सेट पर पाया और मैंने सोचा वाह मैं ये कर सकती हूँ। ये कुर्सी के पीछे खड़े होने से ज़्यादा पुरलुत्फ है। और कई लोगों के स्टैंडर्ड्स के लिहाज से मैं ये कह सकती हूँ कि मैं एक ड्रीम लाइफ गुजार रही थी। लेकिन फिर जैसे जैसे चीज़ें आगे बढ़ी मेरे अंदर इत्मीनान और कामयाबी का एहसास कम होता गया। मैं बेवरली हिल्स में रह रही थी, मैं एक शानदार जॉब कर रही थी, मेरे पास पैसा था, मैं घूमती फिरती थी, बहुत बहुत मज़े की ज़िंदगी गुजार रही थी। फिर बिलाखिर मैंने सोचा ये वाकई मज़ेदार ज़िंदगी तो है, मगर ओके इसके अलावा और क्या है। जैसे आप अपने मकासद पा लेते हैं ना, वो मकासद जिन्हें आपने अपने लिए घर लिया होता है, जो ही आप उन्हें पा लें तो फिर समझ नहीं आता कि आप क्या करें। बहुत से लोग सोचते हैं कि ये चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा खुश करती होंगी, मगर नहीं, बिल्कुल ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये एक ज़्यादा बड़े स्टेज पर नॉर्मल लाइफ होती है। आपको फ़ौरन ही ये एहसास होने लगता है कि इनमें से बहुत से लोग खुश नहीं हैं। हॉलीवुड में तो तकरीबन हर चीज़ ही नकली है। आपको ये सेलिब्रिटीज़ अपने उन हवेली नुमा घरों में नजर आती हैं जिन्हें वीडियो शूट्स के लिए किराए पर लिया जाता है। आप उन्हें शानदार कारें चलाते हुए देखते हैं, वो भी किराए की होती हैं। वो एक फ्लैट बेड ट्रक पर सेट तक पहुंचते हैं। वहाँ बहुत सी हैरत अंगेज़ चीज़ें रूनुमा होती हैं, मगर वो एक बहुत बहुत ज़्यादा अंधेरी जगह है। अस्सलाम वालेकुम भाइयों और बहनों, हमें एहसास हुआ है कि हमारे चैनल पर 80% नाजरीन बशमूल इस वीडियो के हमारे सब्सक्राइबर्स नहीं हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हम गैर मुनाफे बख्श तंजीम हैं और हमारी वीडियो पर इश्तहारात गैर फ़ाल हैं। टुवर्ड्स इटर्निटी सिर्फ एक यूट्यूब चैनल ही नहीं बल्कि एक मदरसा भी है। यहाँ हम खुद को और नौजवानों को इस्लामी तालीम से आरास्ता करते हैं। लिहाजा हमारे इस मुतालबे का वाहिद मकसद सच्चाई को फैलाना है। हो सकता है बज़ाहिर ये छोटा अमल लगे, लेकिन इंशाअल्लाह ये हमें लाखों लोगों तक पहुँचने में मदद करेगा। आइए आप लाइक और सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और साथ मिलकर टुवर्ड्स इटर्निटी का सफ़र करें। आम तौर पर लोग समझते हैं कि हॉलीवुड के लोग एक शानदार और बहुत खुशबाश ज़िंदगी जीते हैं हॉलीवुड का बैकग्राउंड रखने वाली खातून की हैसियत से। क्या आप समझती हैं कि वाकई ऐसा है? नहीं, मेरा ख्याल है कि हॉलीवुड में गिनती के चंद लोग होंगे जो बहुत खुश हैं। हॉलीवुड बहुत बहुत ज़्यादा अंधेरी जगह है। आप जितना इसके मुतालिक जानते हैं उतना ही इससे आप दूर भागना चाहते हैं। मैं यही कहूँगी कि इसके सबूत के लिए किसी भी चाइल्ड एक्टर से आप पूछें कि खुदकुशी की शरह इतनी ज़्यादा क्यों है, आखिर क्यों ये तमाम सेलिब्रिटीज ज़रूरत से ज़्यादा ड्रग्स ले रही हैं, क्यों अगर उनके पास दुनिया भर की दौलत है, शोहरत है, हर जगह का सफ़र कर सकते हैं, बड़े से घर में रहते हैं, अपनी फैमिली का ख्याल रखते हैं, जो कपड़े चाहते हैं वो खरीद लेते हैं, जहाँ जाना चाहते हैं चले जाते हैं, वो तमाम VIP चीज़ें जिसका हर कोई ख्वाब देखता है, अगर इनके पास ये सब कुछ है तब फिर इनमें से कोई भी खुश क्यों नहीं है? इनमें से किसी को भी इत्मीनान क्यों मुयस्सर नहीं है? मुझे यकीन है कुछ ज़रूर होंगे, मैं ये नहीं कहती कि कोई भी खुश नहीं है, मगर इनमें से अक्सर लोगों का यही हाल है। ये बहुत सौ के लिए एक झूठा वादा है। हॉलीवुड में आप ये ख्वाब लेकर आते हैं कि यहाँ चमक दमक और ग्लैमर, शोहरत और दौलत की ज़िंदगी मिलेगी, मगर ऐसा कुछ नहीं है। ये सब कुछ नहीं होता। वो सब जैसे कोई गुमशुदा चीज़ तलाश कर रहे हैं। अच्छा, इस्लाम से पहले ईमानी लिहाज से आपकी ज़िंदगी कैसी थी? आपका किस पर ईमान था?
میرا ہمیشہ سے خدا پر ایمان تھا. میں ایک کرسچن کے طور پر پلی بڑھی. میں اکثر اپنی دوستوں کے ساتھ میتھوڈسٹ چرچ جاتی تھی. میں نے جونیئر ہائی میں اپنی بیسٹ فرینڈ کے ساتھ مورمن آرگنائزیشن میں کچھ وقت گزارا ہے. میں نے ریلیجنس کے بارے میں بہت کچھ پڑھا ہے. میں ہمیشہ سے جانتی تھی کہ خدا صرف ایک ہے اور مجھے پتا تھا کہ میرا اس سے گہرا تعلق ہے, مگر ہمیشہ کسی چیز کی کمی لگتی تھی. میں کیتھولک چرچ جاتی تھی. مجھے بہت رسمی اور منافقانہ سا لگتا تھا. کیتھولک چرچ کے حوالے سے کچھ خاص باتیں بھی تھیں جن سے مجھے بالکل مناسبت نہیں تھی, مگر میں بچی تھی اور میرے والدین یہی کرتے تھے, لہٰذا میرے پاس اس وقت کوئی چوائس نہیں تھی. اور مجھے ہمیشہ یاد آتا ہے کہ چرچ جاتے اور آتے ہوئے میرے احساسات بس ایک جیسے ہی رہتے تھے اور میں ہمیشہ سوچتی تھی کہ کیا یہاں آتے ہوئے میرا مورال بلند نہیں ہونا چاہیے, کیا مجھے کسی تبدیلی کا احساس نہیں ہونا چاہیے. اور کیتھولک چرچ کے اندر ہر چیز جیسے لگی بندھی ہوئی ہوتی تھی. آپ کو مخصوص وقت میں مخصوص چیزیں کہنی ہوتی ہیں, مخصوص وقت میں مخصوص چیزیں کرنی ہوتی ہیں, اور یہ سب مجھے ایک مشینی عمل جیسا لگتا تھا. ایمان کے لحاظ سے آپ نے میتھوڈسٹ چرچ یا مورمن چرچز دیکھے, کیتھولکزم میں کون سی بات آپ کو سمجھ نہ آ سکی؟ کیتھولسزم میں ایک بڑا فیکٹر یہ ہے کہ آپ چرچ میں کمیونین لیتے ہیں. ایک ویفر ملتا ہے جو پادری آپ کو دیتا ہے, مگر آپ مخصوص صورتوں میں ہی اسے لے سکتے ہیں. جیسے اب میری والدہ کو طلاق ہو چکی تھی, مگر انہیں یہ لینے کی اجازت نہ تھی جیسے وہ ناپاک ہوں. ہمیشہ ہر بات جیزس کے متعلق ہوتی ہے اور ہمیشہ بتایا جاتا ہے کہ جیزس کتنے رحم دل تھے اور وہ ایسے تھے ویسے تھے. میں نے کہا کہ آپ کے خیال میں جیزس میری والدہ کو یہ نہ لینے دیتے؟ مطلب آپ نہیں سمجھتے کہ انہیں معاف کر دیا جاتا؟ انہوں نے اپنے راستے الگ کر لیے اور آپ خوش ہیں, یہ ہنسی خوشی ملتے ہیں, یہ دونوں دوست ہیں. اس لیے ہماری زندگی میں اتنی خوفناک چیز کیوں بنا دیا گیا ہے, اور اتنی زیادہ کہ ہمیں چرچ میں بھی مخصوص چیزیں کرنے کی اجازت بھی نہیں ہے. اور مجھے یہ پسند نہیں تھا. اور پھر ٹرینٹی کا تصور بھی مجھے سمجھ میں نہیں آتا تھا, یعنی فادر, بیٹا, روح القدس, جیزس اور خدا ایک ہی ہیں. جیزس جسمانی روپ میں خدا ہیں؟ نہیں, ایسا نہیں جو میں ہمیشہ سوچتی تھی. یہاں زمین پر جو کچھ ہو رہا ہے وہ کیا ہے؟ کیا خدا دیکھ نہیں سکتا, یا خدا سن نہیں سکتا, یا خدا کو سب کچھ دیکھنے کے لیے یہاں زمین پر خود اترنا پڑا؟ یہ بات عقل میں نہیں آتی. خدا ہر چیز دیکھتا ہے, اسے ایک انسان کے جسم میں یہاں آنے کی ضرورت نہیں ہے. ایسی کسی بھی بات نے مجھے کسی بڑے فیصلے تک تو نہیں پہنچایا, لیکن ہاں شکوک و شبہات کے کئی قطرے ٹب میں جمع ہوتے رہے کہ فلاں بات سمجھ سے باہر ہے, میں ان پر دھیان نہیں دوں گی. اور مسئلہ یہ تھا کہ جب میں سوالات پوچھتی تو کبھی مجھے ان کا جواب ہی نہ ملتا. آپ کے خیال میں آپ کے پرانے مذہب عیسائیت اور موجودہ مذہب اسلام کے درمیان سب سے بڑا اور سب سے نمایاں فرق کون سا ہے؟ میرے نزدیک سب سے بڑا فرق جیزس کے پیغمبر ہونے اور جیزس کے ٹرینٹی کا حصہ ہونے کے بیچ ہے, کیونکہ میرا ماننا ہے کہ خدا ایک ہے. میں نے کبھی فادر, بیٹا اور روح القدس کے بارے میں نہیں سوچا, کیونکہ ایک جمع ایک برابر ایک نہیں ہوتے. میں ہمیشہ کسی چیز کی تلاش میں تھی, کیونکہ میں نے ان سب باتوں کے ساتھ اس چیز کو کبھی نہیں مانا تھا. لہٰذا میرے خیال میں ہمیں جیزس کی زندگی اور ان کے پیغام کو جاننا چاہیے, نہ کہ چرچ کی سکھائی ہوئی باتوں کو. تو کیا ہم دیکھیں کہ جیسس نے خود کیا کہا؟ جیسس نے کبھی بھی نہیں کہا کہ میری عبادت کرو. جیسس نے کبھی نہیں کہا کہ مجھ سے دعا مانگو. اور اگر جیسس کا چہرہ زمین پر تھا اور وہ عبادت کر رہے تھے, اور اگر وہ جسمانی شکل میں خدا تھے, تو پھر وہ کس کی عبادت کر رہے تھے؟ یہ بات عقل میں نہیں آتی. اور میں ان کا طور طریقہ جانتی ہوں, کیونکہ جب آپ ایک کرسچن چرچ میں ہوں تو پھر آپ کو یہی چیزیں ماننی پڑتی ہیں. مثلا تمہاری ہمت کیسے ہوئی یہ سوال پوچھنے کی؟ اور خود مجھے اس کا تجربہ ہو چکا ہے جب میں نے ایک نہیں بلکہ کئی چرچز کے پاسٹر سے یہ سوال پوچھ لیا تھا, اور مجھے مسلسل یہی جوابات ملتے رہے. صرف یہی کہا جاتا کہ یہ ایمان رکھو کہ جیسس خدا ہیں, جیسس کی عبادت کرو, سوالات مت پوچھو. اور مجھے اسلام کی اس بات سے پیار ہے کہ بالکل نہیں, کسی اور کی بات پر یقین نہ کرو, بہتر ہے کہ خود سوالات پوچھو. تو اسلام کے متعلق پہلے آپ کے خیالات کیسے تھے؟ کیا آپ میں اسلام کے خلاف کوئی تعصب تھا؟ شروع میں مجھ میں اسلام کے خلاف کوئی تعصب نہیں تھا. مجھے وہ خبریں ناپسند تھیں جن میں دہشت گردوں کو دکھایا جاتا, اور ہمیں بس یہی نظر آتا ہے کہ کچھ لوگوں کی فوٹیج ہیں جو سڑکوں پر اللہ اکبر کے نعرے لگا رہے ہیں اور لڑ رہے ہیں, اور وہ انہیں بھاری مشینی گنوں کے ساتھ دکھاتے ہیں اور یوں ظاہر کرتے ہیں جیسے یہ اصلی خبرنامہ نہیں بلکہ ہالی ووڈ کا سیٹ ہو. ہم امریکیوں کو یہ ایک بہت بڑا جھوٹ پڑھایا گیا ہے کہ مسلمان کتنے برے ہوتے ہیں اور وہ ہمیں ختم کرنا چاہتے ہیں. نہیں, ایسا نہیں ہے. اللہ اکبر. میں سوچتی تھی کہ یہ اس طرح کا پراسرار مذہب ہے جس کے متعلق میں نہیں جانتی, اور نہ ہی مجھے اسے جاننے کی ضرورت تھی, کیونکہ میرے خیال میں یہ میری اپنی پرورش کے انداز سے بہت مختلف تھا. لہٰذا میں نے سوچا کہ یہ جو چاہے انہیں کرنے دو, میں بس اپنا کام کروں گی. مجھے نہیں معلوم, یہ تو میرا پاگل من ہے. یہ لوگ عوام کے بیچ مشکل میں ہیں اور یہ لوگ پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں, تو بس انہیں اپنے انداز سے جینے دو.
इस्लाम की तरफ आपका सफ़र कैसे शुरू हुआ? मैं एक शो पर काम कर रही थी और मेरा कॉलीग जिसके साथ मैं काम कर रही थी वो हर जुम्मे को कुछ घंटों के लिए गायब हो जाता था और वहाँ से चला जाता था। और मैं हमेशा उससे पूछती कि तुम कहाँ जा रहे हो, तुम हमेशा गायब क्यों हो जाते हो। मैं कहती मुझे पता है कि तुम लंच तो नहीं करते, तो तुम कहाँ जाते हो। तब उसने मुझे बताया कि मैं मुसलमान हूँ और जुम्मे को हम जाकर इबादत करते हैं। फिर मैंने उससे कहा अच्छा तुम मेरे साथ एक बार चर्च क्यों नहीं चलते, देखो तुम्हें कैसा लगता है। उसने कहा बिल्कुल भी नहीं थैंक यू, मगर मुझे इसमें बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं है। अब इस बात पर मुझे गुस्सा आया, मैं समझ नहीं सकी कि ये एक बार भी वहां जाने के लिए तैयार क्यों नहीं। मैंने कहा किस चीज ने उसे मजहब में इतना जकड़ा हुआ है कि वो इतवार के दिन सिर्फ 45 मिनट देने के लिए भी तैयार नहीं है। तो जब मैंने उससे पूछा, मैंने कहा कि तुम्हारे पास जो भी किताब है मैं उसे पढ़ूंगी और फिर तुम्हारे पास आकर तुम्हारी ही आयात के जरिए से तुम्हें बताऊंगी कि ये मजहब क्यों गैर माकूल है और तुम्हें क्यों क्रिश्चियन हो जाना चाहिए। उम्मीद है फिर तुम बच जाओगे और जीसस के हो जाओगे। तो उसने कहा बिल्कुल बिल्कुल मैं तुम्हें किताब दूंगा। मैंने फिर इसे पढ़ना शुरू किया और सोचने लगी कि एक सेकंड ठहरो, ये बातें तो माकूल लगती हैं, ओके ज़रा ठहरो। और फिर मुझमें काफ़ी दिलचस्पी पैदा हो गई, मैंने पढ़ना शुरू किया और मैं बस पढ़ती चली गई। मैं उसे ईसाईयत कबूल करवाने में नाकाम रही, लेकिन मैं ख़ुद को मुसलमान बनाने में इंतहाई कामयाब हो गई। मैंने नहीं सोचा था कि ऐसा होगा, मगर अल्हम्दुलिल्लाह ये बेहतरीन नतीजा निकला। ये चीज़ मुझे इंतहाई अच्छी लगी कि इसका एक ही नुस्खा है, 100 या इससे भी ज़्यादा नहीं। जैसे कि बाइबल के बहुत से मुख्तलिफ वर्जन्स हैं और मैं हमेशा सोचती थी कि आखिर क्यों मेरे पास बैठी मेरी दोस्त की बाइबल में 2 इजाफी आयात हैं, मगर मेरी बाइबल में वो आयात नहीं हैं, तो कौन इसे एडिट कर रहा है। जब मुझे पता चला कि कुरान सिर्फ एक ही है और उसका एक लफ्ज़ भी नहीं बदला, तो मेरे मुंह से निकला वाओ। मुझे हमेशा यही तसव्वुर सिखाया गया कि बस मान लो, ईमान रखो, अगर नहीं मानोगी तो तुम्हारा ईमान बाकी नहीं रहेगा। और मैं कहती कि हम जो बात मान रहे हैं क्या उसे अकल की कसौटी पर पूरा नहीं उतरना चाहिए। और मैं चर्च पास्टर से पूछा करती थी, कहती कि अच्छा जीसस इंसानी शक्ल में खुदा हैं, यानी खुदा जीसस के जिस्म में आया, मगर मैरी ने जीसस को जाना, यानी आप मुझे बता रहे हैं कि मैरी ने खुदा को जाना? नहीं। और फिर अगर खुदा जीसस के जिस्म में था और लोगों ने उन्हें मसलूब करके कत्ल कर दिया, तो क्या खुदा मर गया? ओके, तो फिर दुनिया कौन चला रहा है? लिहाजा जब मैंने कुरान पढ़ना शुरू किया तो उसमें ये बताया गया कि जीसस एक पैगंबर थे, लिहाजा वो तमाम बातें गैर माकूल थीं। और फिर जब मैंने कुरान पढ़ना शुरू किया तो ये हक पर महसूस होने लगा। इसमें मौजूद किसी भी बात को आप पढ़ते हैं तो आपका दिल रोशन हो जाता है और कहने लगते हैं कि वाकई यही बात है। और यही वो चीज़ है जो मेरे ख्याल में पैदाइशी मुसलमान नहीं समझ सकते। ये एहसासात नौ मुस्लिमों में ही पैदा हो सकते हैं। पता नहीं, शायद इसलिए कि आप पहले से जानते हैं और उसके होने पर खुश रहते हैं, जबकि नौ मुस्लिम उसकी तरफ बढ़ते हैं और उम्मीद के साथ उसे अपना लेते हैं। क्या मुसलमान होने का फैसला करने के बाद आपके लिए अपना करियर छोड़ना मुश्किल था? बिल्कुल भी नहीं, इंतहाई आसान था। मैं बस इससे थक चुकी थी, मज़ीद किसी ख्वाहिश का हुसूल बाकी नहीं रहा था। आपका एक तस्वर होता है और आप सोचते हैं कि कैसा होगा इल्ले, और जब आप वहाँ पहुँचते हैं तो महसूस होता है कि ये तो उससे बहुत मुख्तलिफ है जो टीवी पर नजर आता है। वहाँ रहने की हकीकत मेरी तवक्को से इंतहाई ज़्यादा मुख्तलिफ थी। वो शानदार है, वहाँ मज़ा भी है, मगर मैंने एल्ले के लिए हर वो चीज़ तकरीबन खो दी थी जिसकी मुझे ज़रूरत थी। और उस मौके पर मैं कोई और चीज़ तलाश कर रही थी जो कि एक फैंसी कार चलाने, एक फैंसी इलाके में रहने और मेरे अब तक किए गए कामों से ज्यादा इत्मीनान बख्श हो। ये सब चीजें मेरे लिए खतरनाक थी। और लोग मुझे कहा करते कि तुम आखिर कैसे एक सूटकेस में हर चीज पैक कर लेती हो, यानी कैसे तुम अपने सारे सामान से पीछा छुड़ा लेती हो। और मैं कहती चीजों की परवाह करते ही कौन है। मैं अपने दोस्तों से मजाक करती और वो कहते ओ तुम्हारा सारा सामान। तो मैं कहती सामान की परवाह किसे है। वो कहते तुम्हारे घर पर लगे उस बेड फ्रेम का क्या होगा जो इतना शानदार है कि तुम खुद को उससे जुदा ही नहीं कर सकती। और मेरा यही जवाब होता है कम ऑन, छोड़ो उसे, सिर्फ एक चीज ही तो है और ये बस इस्तेमाल की चीजें हैं। लिहाजा मेरे लिए वो जिंदगी छोड़ देना बहुत आसान था जहाँ मादी जिंदगी की पूजा की जाती है। जब मैं वहां से निकली तो मैंने सनसेट बुलेवार्ड पर इस्तेमाल करदा चीजों की एक बड़ी सेल रखी जो शायद आगे चलकर मेरी दुकानदाराना जिंदगी का पेश खैमा बनने वाली थी। पता नहीं, मगर मैंने सनसेट बुलेवार्ड के एक पार्क में एक जमीन पर एक बड़ी प्लास्टिक शीट बिछाई और उस पर अपना तमाम सामान रख दिया और लोगों को कहा कि जो चाहे ले लो। कुरान पढ़ना शुरू करने के बाद आप अपने ख्वाबों के शहर LA को छोड़कर मराकश क्यों चली गईं? मेरे लॉस एंजलिस छोड़ने की वजह ये थी कि मुझे मालूम था कि मैं ऑफिशियली कलमा पढ़ने वाली हूँ। मुझे मालूम था कि जिन लोगों के साथ मैंने वक्त गुजारा है, मैं जिस लाइफस्टाइल में जी रही थी,
میں جس شعبے میں کام کر رہی تھی میں اس جگہ خود کو بہت تنہا محسوس کرنے لگی، جو کہ پہلے میرے خوابوں کی جگہ تھی، شاید آپ سمجھ سکتے ہو۔ ایل اے واقعی میرے خوابوں کا شہر تھا اور مجھے اس کی ہر بات ہی پسند تھی، مگر جیسے ہی مجھے اسلام کی روشنی ملی وہ تمام چیزیں جن سے مجھے محبت تھی میں اب ذرا بھی ان کا حصہ نہیں رہنا چاہتی تھی۔ لہٰذا میں جانتی تھی کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ میں ایک دن اپنے دوستوں کو کال کروں اور کہوں کہ میں مسلمان ہونے والی ہوں، میں اب حجاب پہنوں گی، لہٰذا شاید اب ہم کبھی ساتھ وقت بھی نہ گزار سکے کیونکہ جن جگہوں پر تم گزارنا چاہتے ہو میں وہاں نہیں جانا چاہتی، اور اسی طرح کی چیزیں۔ لہٰذا مجھے معلوم تھا کہ مجھے اپنے ماحول سے دور جانا ہوگا تاکہ میں خود کو تبدیل کر سکوں۔ لہٰذا جب میں مراکش منتقل ہوئی تو میں نے اس بارے میں کسی کو بتایا بھی نہیں کیونکہ میں مسلمان ہونا چاہتی تھی۔ اور پھر ایل اے چھوڑنے کے کافی عرصے کے بعد میں تقریباً 1 ہفتے کے لیے گھر واپس آئی تاکہ میں اپنی فیملی کو خدا حافظ کہوں اور مراکش جانے سے پہلے وہاں کچھ دن ٹھہر سکوں۔ لہٰذا میں نے یہ کیا، مگر میں اپنی فیملی کو اس بارے میں کچھ بتانا نہیں چاہتی تھی کیونکہ میں اسلام کے متعلق ان کی کوئی ایسی رائے نہیں سننا چاہتی تھی جو مجھے متاثر کرے یا مجھے پھر شک میں مبتلا کرے یا مجھے سوچنے پر مجبور کرے کہ ارے تم دوسرے بر اعظم میں اکیلی رہنے جا رہی ہو، اگر کوئی مسئلہ ہوا تو، اور تمہیں ان کی زبانیں بھی نہیں آتی، نہ ہی تمہاری وہاں پہ کوئی جاب پکی ہے، تمہارا وہاں کوئی گھر نہیں ہے، تم ہوش میں تو ہو، تو میں نہیں چاہتی تھی کہ وہ میرے حوصلے کو توڑیں، لہٰذا میں نے انہیں کچھ بھی نہیں بتایا۔ اور جب میں نے کلمہ پڑھ لیا تو تقریباً 1 سال تک میں نے اپنی فیملی کو بھی کچھ نہیں بتایا۔ جب آپ مراکش جا رہی تھیں تو آپ نے اپنے والدین اور فیملی کو کیا کہا کہ آپ کس وجہ سے وہاں جا رہی ہیں؟ کیا آپ نے انہیں بتایا؟ جب انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ مراکش کیوں منتقل ہو رہی ہو تو میرا جواب تھا کہ آخر کیوں نہیں، میں ایک بہادر اور بے باک لڑکی ہوں، میں چیلنج سے نہیں گھبراتی، میں فوراً فیصلے کرتی ہوں۔ آپ مجھے ایک خطرناک آئیڈیا دے کر کہیں کہ سنو کیا تم یہ کرنا چاہو گی تو میں یہی کہوں گی کہ ہاں میں ذرا اپنا کوٹ لے کر آؤں پھر چلتے ہیں، یعنی میں اس قسم کی لڑکی ہوں۔ تو میں نے انہیں لاس اینجلس سے کال کی، میں نے کہا کہ مام میرے پاس آپ کے لیے ایک نیوز ہے، میں ایل اے چھوڑ رہی ہوں۔ تو کہنے لگی اوہ تو تم آخر کار گھر واپس آ رہی ہو؟ میں نے کہا نہیں، 2 مہینوں میں افریقہ منتقل ہو رہی ہوں۔ تو کہنے لگی او میرے خدا جیمی تم سوائے مجھے شوق دینے کے اور کچھ نہیں کرتی۔ کہنے لگی کہ تم مراکش اکیلی جا رہی ہو، تم وہاں کیا کرو گی؟ میں نے کہا پتہ نہیں، شاید وہاں جا کر مجھے کچھ مل جائے۔ تو جب میں یہ باتیں سوچتی ہوں تو میں کہتی ہوں کہ استغفر اللہ، میں نے ہمیشہ اپنی کریزی حرکتوں سے انہیں پریشان کیے رکھا ہے، مگر انہوں نے میرے کچھ فیصلوں سے متفق نہ ہو کر بھی مجھے واقعی بہت سپورٹ کیا ہے۔ پھر کیا ہوا؟ آپ قرآن سے بہت زیادہ متاثر ہوئے، تو اسلام قبول کرنے کی جانب آپ نے اگلے قدم کیسے اٹھائے؟ جب مجھے قرآن کا وہ نسخہ مل گیا تو میں اسے پڑھے بغیر نہیں رہ سکی، میں اسے خود سے بس دور بھی نہیں کر سکی، میں اسے روزانہ اور پورا دن پڑھتی رہتی۔ لوگ ہمیشہ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ مراکش کیوں، میں نے ہجرت کے لیے مراکش کا انتخاب کیوں کیا، تو میں کہتی ہوں پتہ نہیں، کوئی آئیڈیا نہیں ہے، کیونکہ میں قرآن پڑھتی تھی اور جب بھی میں اسے پڑھتی تو مجھ میں اس کی سرگوشی ہونے لگی۔ میں ہمیشہ کتاب کو بند کرتی اور پھر مراکش کے بارے میں سوچنے لگتی، اور پہلے میں نے اس کی کسی چیز کے متعلق نہیں سوچا تھا، میں سوچتی کہ او اچھا اوکے کول، اور بس پھر یہ سرگوشی اور زیادہ واضح اور تیز سے تیز تر ہوتی چلی گئی۔ میں کسی بھی چیز سے خوفزدہ نہیں تھی، لہٰذا میں نے کہا کہ اگر میں اکیلی ایل اے منتقل ہو سکتی ہوں تو میں پھر اکیلی افریقہ بھی رہنے جا سکتی ہوں۔ لہٰذا میں نے ہر چیز پیک کی، ایک سوٹ کیس لیا اور اگادیر مراکش جانے کا فیصلہ کر لیا۔ میں ایسا اس لیے کر رہی تھی کیونکہ میں ایک مسلمان ملک میں کلمہ پڑھنا چاہتی تھی، اور 15 دسمبر 2010 کو میں مراکش میں اتری اور پھر وہاں سے میری زندگی بدل گئی۔ کیا آپ ہمیں تفصیل سے بتا سکتی ہیں کہ جب آپ نے کلمہ پڑھا تو کیسا محسوس کیا؟ وہ نیو ایئرز ایو 2010 تھا اور میں کاسابلانکا میں حسن ٹو مسجد میں گئی۔ یہ ساحل سمندر پر بنی ایک بہت بڑی مسجد ہے۔ میں اس کے پچھلے حصے میں گئی، انہوں نے مجھ سے تمام سوالات پوچھے جیسے کہ کیا تمہیں کوئی مجبور کر رہا ہے، کیا تم خود تیار ہو، اپنے فیصلے پر قائم ہو؟ میں نے کہا ہاں۔ انہوں نے مجھے کچھ ہدایات دیں، ظاہر ہے کیمرے سے میری فلم بنائی گئی، بڑی بڑی لائٹس میرے چہرے پر پڑ رہی تھیں، میں ایک پتے کی طرح لرز رہی تھی اور میں بہت زیادہ نروس تھی۔ ظاہر ہے مجھے عربی نہیں آتی تھی، لہٰذا میں نے دروازہ کھولا اور کیمرے کی لائٹ سے میری آنکھیں چندھے آ رہی تھیں۔ میں نے باہر دیکھا تو مجھے صرف لوگوں کا ایک بہت بڑا ہجوم نظر آیا اور وہ سب مجھے گھور رہے تھے، لہٰذا سب نے مجھے اور بھی نروس کر دیا۔ ان کے پاس ایک چھوٹا سا مائک تھا اور وہ مجھے پورا طریقہ سمجھا رہے تھے۔ جیسے ہی میں نے کلمہ پڑھا تو میرے کانوں میں اللہ اکبر کے نعرے گونجنے لگے اور میں سوچنے لگی کہ کیا یہ نعرے میرے لیے لگا رہے ہیں، انہیں میری اتنی پرواہ کیوں ہے؟ مطلب میں نہ سمجھ سکی کہ ان سب کو اتنی پرواہ کیوں تھی اور یہ سب اتنے ایکسائٹیڈ کیوں تھے۔ یہاں تو کوئی بھی نہیں جانتا کہ میں کون ہوں، پھر بھی یہ معاملہ ان کے لیے اتنا اہم کیوں ہے؟ عربی میں وہ کلمہ پڑھنا انتہائی مشکل تھا مگر دل سے پڑھنا انتہائی آسان تھا، اور پھر دروازہ بند ہو گیا۔
میں نے 1 منٹ لیا کیونکہ وہ مجھے نماز پڑھنے کا کہہ رہے تھے اور وہ کہنے لگے کہ اوکے آپ طریقہ سیکھنے کے لیے ہی پڑھ لو، مگر مجھے نماز پڑھنی آتی نہیں تھی اور پھر مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے میں کوئی نقلی چیز ہوں، کیونکہ مجھے معلوم نہیں تھا کہ میں کیا کر رہی ہوں اور وہ بہت زیادہ جذباتی ہو رہے تھے. یہ ان کے لیے ایک بہت بڑا واقعہ تھا. میں سوچنے لگی کہ سبحان بس اللہ. کھڑا ہونا ہے اور ختم، زمین پر سر جھکا کے کھڑا ہونا ہے، پتہ نہیں. اب مجھے نہیں معلوم تھا کہ میں نماز کیسے پڑھوں، لہٰذا میں نے فوراً ہی خود کو ناقص محسوس کیا. پھر میں سوچنے لگی کہ اوکے میں مسلمان ہوں اور پھر یہ سارے مسلمان نماز پڑھ رہے ہیں اور میں ابھی بالکل نئی ہوں جیسے نہیں پتہ کہ کیا کرنا ہے، تو کوئی بات نہیں. تو میں نے اپنے طور پر نماز پڑھی، کچھ پتہ نہیں تھا کہ میں کیا کر رہی ہوں، مگر تھوڑی دیر پہلے جو کچھ میں نے کیا تھا اس پر ابھی تک شوق کی حالت میں ہی تھی. یہ سب غیر حقیقی سا محسوس ہوا تھا. اور پھر اس کے بعد کلمہ پڑھنے کے کچھ ہی ہفتوں کے بعد مجھ میں جذبات کا ایک طوفان برپا ہو گیا اور میں نے خود کو ایک بالکل مختلف شخص محسوس کیا. مجھ میں دین کے لیے ایک انتہائی زیادہ پیاس پیدا ہو گئی تھی